الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सबको मेरी आवाज़ आ रही होगी। आवाज़ कंफर्म कर दीजिए, आवाज़ ठीक है इंशाल्लाह। उम्मीद है आप सब खैर आफियत से होंगे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम सबको अपनी आफियत में, खैर में, भलाई में रखे और उन अमाल की तौफीक अता कर दे जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला को पसंद हो, जिससे अल्लाह सुब्हानहू व तआला राज़ी हो। अल्लाहुम्मा आमीन। इंशाल्लाह दुआ करते हैं और क्लास का आगाज़ करते हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, रब्बना ज़िदना इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन, अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका इल्मन नाफ़िअ व अमलन मुतक़ब्बला व रिज़्क़न तय्यिबा, अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अुना व ज़िदना इल्मा, अल्लाहुम्मा वफ़्फ़िक़ना लिमा तुहिब्बु व तर्दा, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला नबिय्यिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम। चलिए अल्हम्दुलिल्लाह, उम्मीद है कि आपने अपनी नियतों का आने से पहले जायज़ा लिया होगा। अल्लाहुम्मा इजअल अमली कुल्लहु सालिहा वजअलहु लिवजहिका ख़ालिसा व ला तजअल लि अहदिन फ़ीहि शैआ, अल्लाहुम्मा अस्लिह नियतिना व ज़ुर्रियतिना व ज़ौजिना, अल्लाहुम्मा आमीन। चलिए इंशाअल्लाह हम अपनी बुक की तरफ चलेंगे, जो कि है जन्नत की कुंजी, और बहुत ही खूबसूरत हमारी ये बुक है। आज हम इसके अंदर क्या देखेंगे, थोड़ा-सा इंशाअल्लाह देखते हैं कि आज हम कौन-सा अमल देखेंगे कि जो कि जन्नत में जाने का सबब है। ठीक है, हमने ये तो पढ़ लिया था अल्हम्दुलिल्लाह, आई थिंक 43 तक कर चुके थे ना, यहाँ तक मुझे लग रहा है कि इंशाअल्लाह या मुझे याद नहीं आ रहा, मेरे ख़्याल से यहाँ से पढ़ना ना, 43 से पढ़ना, ठीक है इंशाअल्लाह। चलिए इंशाल्लाह आज देखेंगे कौन-सा अमल है जो कि जन्नत में जाने का है। बकसरत ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह का विर्द करना। अबू मूसा अशअरी रदियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे फरमाया, या अब्दुल्लाह इब्न क़ैस, अला अदुल्लुका अला कंज़िन मिन कुनूज़िल जन्नह, फ़क़ुल्तु बला या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क़ाला क़ुल ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। ए अब्दुल्ला बिन कैस, क्या मैं तुम्हें जन्नत के खजानों में से खजाने की खबर ना दूं? मैंने अर्ज किया, जरूर ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या? कहो, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, यानी ना किसी चीज से बचने की ताकत है और ना ही कुछ करने की मगर अल्लाह की मदद के साथ। तो इंशाअल्लाह जब आप इसको पढ़ेंगे तो ये सोच के पढ़िए कि ये जन्नत के खजानों में से एक खजाना है ना, और इतना खूबसूरत इसका जो मफहूम है कि किसी चीज से बचने की ना ताकत और ना ही कुछ करने की ताकत है मगर सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू व तआला की मदद के साथ। आमतौर पर आप देखिए कि लोग इसको मतलब इतना समझ के नहीं पढ़ते, लेकिन जब पता चलता है अहादीस के ज़रिए से कि ये जन्नत के ख़ज़ानों में से ख़ज़ाना है, तो आपके पढ़ने का
کا और इसको समझ के पढ़ने का लुत्फ़ अलग आता है ना। तो इंशाल्लाह जब कभी पढ़िए आप इसको शऊर के साथ पढ़िए। बाज़ औक़ात आपको बहुत सुस्ती आ रही है, काहली आ रही है, हिम्मत ही नहीं हो रही काम करने की। इंसान है ना, मुख्तलिफ़ तरह की फीलिंग्स इंसान के अंदर आती है ना, कभी आप बहुत एनर्जेटिक होते हैं, कभी एकदम से बस डल-डल सी कैफ़ियत हो रही है ना, कोई भी परेशानी है जिसकी वज़ह से आप फ़ोकस नहीं कर पा रहे, आप एक तरह से उस चीज़ को नहीं अंडरस्टैंड कर पा रहे और आपका दिल समझ नहीं आ रहा, ना इधर है ना उधर। ऐसे में इंशाल्लाह आप इसकी कसरत करके देखिए, बहुत इंशाल्लाह अल्लाह सुब्हानहू व तआला के इज़्न से आपको बहुत फ़र्क पड़ेगा ना, तो बहुत ही खूबसूरत है। इसी तरह देखिए अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, मरवी है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अला उअल्लिमुका औ क़ाला अला अदुल्लुका अला कलिमतिन मिन तहतिल अर्श मिन कंज़िल जन्नह तक़ूलु ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह फ़यक़ूलुल्लाहु अज़्ज़ा व जल्ला अस्लम अब्दी वस्तस्लम। क्या मैं तुम्हारी ऐसे कलमे पर रहनुमाई ना करूँ जो अर्श के नीचे जन्नत का खजाना है। अल्लाहु अकबर। सबसे बड़ा क्या चीज़ है अल्लाह सुब्हानहू व तआला का अर्श, और अर्श के नीचे जन्नत के खजानों में से वो ये है कि तुम कहो ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। तो अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला जवाब में फरमाते हैं मेरा बंदा क्या हो गया, अस्लम मती हो गया, और क्या आबिदी वस्तस्लम बंदा मती व फर्माबरदार हो गया। सुभान अल्लाह। तो जब आपको पता है कि आप नेकी भी करते हैं, अल्लाह के इज़्न से करते हैं, उसकी दी हुई तौफ़ीक से करते हैं, और अगर किसी बुराई से बचते हैं तो उसी की दी हुई तौफ़ीक होती है ना। तो ऐसे मौके पर इंशाल्लाह जब आप यकीन के साथ पढ़ते हैं, तो आप देखिए कितनी अच्छी-सी आपके लिए अल्लाह ताला की तरफ से जवाब आता है ना, कि मेरा बंदा मती व फर्माबरदार हो गया। अस्लम अब्दी वस्तस्लम, सुभान अल्लाह। तो इंशाल्लाह अब आप अगर आप इसको पढ़ेंगे तो शऊर के साथ पढ़ेंगे। देखिए हौल भी कुदरत और ताकत ही को कहते हैं, और कुव्वत का मफ़हूम भी यही है। अलबत्ता यहाँ जो है ये एक दुआ की तरह है। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। इसका ट्रांसलेशन कैसे किया जाता है? ना तो गुनाह से बचने की कोई ताकत है और ना ही नेकी करने की कोई ताकत है, मगर सिर्फ़ अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तौफ़ीक से ही है। तो सुभान अल्लाह कि जब आप इसको पढ़ते हैं और आप अल्लाह की बड़ाई को मानकर अल्लाह ताला से दुआ कर रहे होते हैं, अल्लाह बस अगर नेकी मेरे नसीब में है, तो बस मुझे हिम्मत दे दे, ताकत दे दे, मुझसे नेकी करवा ले, और अगर अगर तू चाहे तो मुझे इस बुराई से, इस बुरे काम से रोक लेना। तो अल्लाह की दी हुई तौफ़ीक से ही सारे अच्छे काम अंजाम पाते हैं। तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझे और आपको इसको कसरत से पढ़ने वाला बना दे। अल्लाहुम्मा आमीन। एक और लास्ट में कर लेते हैं, नेक अमल करते हुए मौत आना। हुज़ैफ़ा रज़ियल्लाहु अन्हु का बयान है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन क़ाला ला इलाहा इल्लल्लाहु इब्तिग़ाअ वजहिल्लाह कुतिम लहू बिहा दख़लल जन्नह व मन सामा यौमन इब्तिग़ाअ वजहिल्लाह कुतिम लहू बिहा दख़लल जन्नह वमन तसद्दक़ बिसदक़तिन इब्तिग़ाअ वजहिल्लाह कुतिम लहू बिहा दख़लल जन्नह। जिस शख्स ने रज़ाए इलाही के लिए कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह कहा, फिर उसी के साथ उसका खात्मा कर दिया गया, तो क्या होगा? तो वो जन्नत में दाखिल होगा। और जिसने रज़ा इलाही के लिए एक दिन रोज़ा रखा, फिर उसी के साथ उसका एंड हो गया, वो जन्नत में दाखिल होगा। और जिसने अल्लाह की रज़ा के खातिर कोई चीज़ सदका की, फिर उसी के साथ उसका एंड हो गया, खात्मा कर दिया गया, तो वो जन्नत में जाएगा। तो इंसान को नेक अमल करते हुए मौत कैसे आ सकती? यकीनन सिर्फ़ उसी सूरत में कि वो हर लम्हे अल्लाह से डरते हुए कोई न कोई नेक काम करता रहे। क्योंकि अल्लाह ताला फरमाते हैं ना, या अय्युहल्लज़ीना आमनू आमनू वत्तकुल्लाह हक़्क़ तुक़ातिही वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। ऐ ईमान वालों, क्या अल्लाह ताला से इतना डरो जितना उससे डरना चाहिए, और देखो मरते दम तक मुसलमान ही रहना। इसलिए हमें चाहिए कि हम क्या करें, हर वक़्त अल्लाह से डरते रहें, और उसका तरीका यही है कि हर उस काम से बचें जिससे बचने का हुक्म अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें दिया है।
اور ہر وہ عمل کو اپنائیں جسے اپنانے کا حکم اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ایسا کرنے والا بنا دے۔ اللہم آمین۔ چلیں انشاءاللہ آج آواز آ رہی ہے نا؟ ہماری فرسٹ 10 آیات ہو گئی تھی، انشاءاللہ ہم نیکسٹ 10 آیات پہ چلیں گے۔ اللہ کا احسان ہے کہ بس اللہ تعالیٰ ہمیں یہ عمل جو ہم نے آج سے دیکھے ان پر عمل کی توفیق دے دے۔ جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیک۔ انشاءاللہ ہم پہلے اس کا لفظی ترجمہ دیکھ لیتے ہیں، لاسٹ کی 10 آیات انشاءاللہ۔ آیت نمبر دیکھیے 102 سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ افحسبا، کیا پھر گمان کرتے ہیں، الذین، وہ لوگ جنہوں نے کفروا، کفر کیا، ان کے، یتخذوا، وہ بنا لیں گے، عبادی، میرے بندوں کو، من دونی، میرے سوا، اولیاء، اولیاء، حمایتی یا دوست، انا، بے شک ہم، اعتدنا، تیار کر رکھا ہے ہم نے، جہنم، جہنم کو، للکافرین، کافروں کے لیے، نزلا، بطور مہمانی کے۔ قل، کہہ دیجئے، حل، کیا، ننبئکم، ہم بتائیں تمہیں، بالاخسرین، سب سے زیادہ خسارہ والے، یعنی سب سے زیادہ بینک کرپٹ لوگ، لوزر کون ہے، اعمال، اعمال میں۔ چلیے انہی دو آیات کو دیکھیں گے، نیکسٹ کلاس میں دیکھیں گے سب سے لوزر قسم کے لوگ کون ہے، بینک کرپٹ کون ہے۔ چلیے سب رہتی ہیں، سب نے مصحف کھول لیا، دو آیات ہیں، اب ساتھ ساتھ یاد کریں گے نا، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسان کر دے گا، بس نیت کیجئے۔ اب انشاءاللہ آپ کوشش کریں گے، نیت کریں گے، کروانا اللہ رب العزت کی ذات ہے نا، وہ آپ سے کروا لے گی انشاءاللہ۔ چلیے سب نے مصحف کھولا، ون ٹائپ کیجئے، اگر آپ مصحف کھولے ہیں تو انشاءاللہ۔ جی شاباش، ٹائپ کیجئے، الحمدللہ، جزاک اللہ خیر۔ چلیے انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ آپ اپنے اپنے طور پر کھول رہے ہیں۔ چلیے اللہ تعالیٰ آسانی کرے، جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیک۔ ہم انشاءاللہ آیت نمبر 102 سے انشاءاللہ 102 اور 103 کو انشاءاللہ ریسائٹ کرتے ہیں انشاءاللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء، أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء، إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا، إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا، قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا، بِئُكُم بالأخسرين أعمالا۔ الحمدللہ رب العالمین، مجھے امید ہے کہ آپ نے ساتھ ساتھ کیا ہوگا، بہت ہی خوبصورت آیات ہیں، بس اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق دے دے۔ تھوڑی سی اس کی تجوید دیکھ لیتے ہیں تاکہ جب آپ اس کو کریں تو آسانی ہو آپ کے لیے نا۔ دیکھیے افحسب الذین، نا میک شور کیجیے گا ہر ایک کو اس کا حرکت کا ٹائم دیجیے گا، افحسب، ہر ایک کو ایک ایک کاؤنٹ ہے نا، تو آپ نے اس کو ٹائم دینا، مراد ہے کہ ہر ایک کو لیٹر کا اتمام کرنا، کمپلیٹ کرنا ہے، جو ساؤنڈ آف دا لیٹر ہے نا، افحسب الذین، ٹھیک ہے، تو میک شور کرنا ہے کہ آپ نے ہر لیٹر کو ٹائم دے کر اس کی ساؤنڈ کو کمپلیٹ کر کے پھر نیکسٹ پہ جانا ہے۔ تو کیسے پڑھیں گے، افحسب الذین، ٹھیک ہے، اب لام با کو لام سے ہنٹ کیجیے گا، سین واضح کیجیے گا، سا نہیں ہے، اسا نہیں ہے، سا، اسا ہے، ٹھیک ہے، فا پہ ہم سے، سین پہ بھی الحمدللہ بسلنگ ساؤنڈ آئے گی، ٹھیک ہے نا۔ فحسب الذی، بالذی، ازا ہے یہ زی نہیں ہے، زی ہے، ازا،
लजीना जीना, ठीक है, तो ये आपका या मदिया है। और फिर नून पे नून फ़तह है ना, दैट्स इट। कफ़रू, अब ये आपको पता है कफ़रू। अब आपको देख रहे हैं कि रॉ के ऊपर मतलब रू को आप स्ट्रेच कर रहे हैं ना, वाव साकिना से पहले क्या है, रॉ के ऊपर दम है, ये वाव मदिया है, लेकिन आप देख रहे हैं कि उसके ऊपर अगर आप गौर से देखेंगे तो उसके ऊपर मद साइन है ना। जब मद साइन है इसका मतलब है कि ये मद है। कौन सी मद है? ये मद डिपेंड करता है उसके बाद हमज़ा मौजूद है कि नहीं। अगर हमज़ा मौजूद है नेक्स्ट लेटर के नेक्स्ट वर्ड के अंदर, तो आप किसको कहेंगे कि मद्दुल जाइज़ मुनफ़सल है, ठीक है? अगर यही हमज़ा कफ़रू के अंदर खुद से प्रेज़ेंट होता, तो हम कहते मद्दुल वाजिब मुत्तसल, ठीक है? लेकिन अगर ये नेक्स्ट वर्ड में मौजूद है, तो आप क्या कहेंगे? मद्दुल जाइज़ मुनफ़सल। कफ़रू, ठीक है, इस तरह से आपने इसको 4 टू 5 कॉर्नर स्ट्रेच करना है। नून साकिन के बाद या आ रहा है, तो अब आप इसको कैसे पढ़ेंगे? नॉट ऐसे पढ़ेंगे अन यत्तखिज़ु, नहीं, नून साकिन की आवाज़ या के अंदर मर्ज होगी, लेकिन ये जो मर्जिंग है वो कंप्लीट नहीं है, ठीक है? इनकम्प्लीट मर्जिंग है। तो इसको आप कैसे कहेंगे? अन यत्तखिज़ु, ठीक है? अन यत्तखिज़ु। तो कहने का मकसद है कि आपने गुन्ना करना है। तो इसके अंदर जो गुन्ना है वो आपका यानी इनकम्प्लीट तो इदगाम है, लेकिन विद मोस्ट कंप्लीट गुन्ना, अकमल गुन्ना के साथ, ठीक है? तो आपने पहले गुन्ना करना है, अय्यत्तखिज़ू, ठीक है, इंशाल्लाह। यहाँ पे देखिए ज़ू को आपने टू काउंट स्ट्रेच करना है, क्योंकि वाव साकिना से पहले इस दाल के ऊपर दम्मा है, और वाव साकिना की दोस्ती दम्मा के साथ है, तो ये वाव मदिया कहलाती है। तो आपने इसको टू काउंट स्ट्रेच करना है, ठीक है? उसके बाद देखिए इबादी, आइन है ना, आइबा बा, आपका अलिफ मदिया है, और दी या मदिया, तो इसको आप एक तरह से सर्कल कर लीजिए कि काउंट कम नहीं होने चाहिए ना। यहाँ यहाँ पे देखिए अयत्तखिज़ू, ये भी टू, बा ये भी टू, एंड दी ये भी टू, ठीक है ना? इबादी। अच्छा, बाकी देखिए मिन नून साकिन के बाद इख्फा का लेटर आ रहा है, तो आपने हैवी नहीं करना, म्यू नहीं, मी दूनी, ठीक है? लाइट इख्फा करते हुए आपने देखिए दू, ये भी आपकी कौन सी मद हो गई है? ये आपकी वाव मदिया, वाव साकिना से पहले लेटर पर दम्मा आ रही है ना, और नी के ऊपर आप देख रहे हैं कि टॉप उस पे मद का साइन मौजूद है, और नेक्स्ट लेटर में हमजा है। अगर हमजा नेक्स्ट लेटर में, तो आप इसको कितना काउंट स्ट्रेच करेंगे? मद्दुल जाइज मुनफसल, आप इसको 4 टू 5 काउंट स्ट्रेच करेंगे, ठीक है? दूनी अउलिया। अच्छा, अब क्या है? अउलिया के अंदर औ बऊ तऊ, ये औ जो है ये आपका लीन है। ये आप डिपेंड करता है कि आप इसको ऑलमोस्ट 2 काउंट स्ट्रेच करते हैं डिपेंडिंग ऑन योर रेसिटेशन। फिर ये देखिए कि अउलिया लया अब आप चाहें तो आप इसको कंटिन्यू भी कर सकते हैं, और चाहें तो आप इसको रोक दें। और जब आप इसको रोकेंगे तो मेक श्योर कीजिएगा कि हमजा पे सुकून है, तो जर्क हुआ से हो। अउलिया, ऐसे करके झटका वाज़े कीजिएगा, ठीक है? इन, इन नून साकिन नून मुशद्दद है, तो आपको इसमें आपकी साउंड वाइब्रेशन की होगी। ये साउंड इन्ना, ठीक है? अगेन आप देखिए आपने 2 काउंट होल्ड करने के बाद इसको स्ट्रेच करना है 4 टू 5 काउंट, क्यों? क्योंकि नेक्स्ट लेटर में हमज़ा आ रहा है, तो ये भी मद्दुल जाइज़ मुनफसल है। आप इसको स्ट्रेच करेंगे, इन्ना अअतदना, हमज़ा पे की हरकत को वाज़े करते हुए आइन को मर्ज कीजिए, तद तद, दाल पे कलकला, ना 2 काउंट अलिफ मद दिया, जहन्नमा, जहन्नमा, नून पे अगेन आपका मोस्ट कंप्लीट गुन्ना, अकमल गुन्ना, तो आपने इसको होल्ड फॉर 2 काउंट ऑलमोस्ट डिपेंडिंग ऑन योर रेसिटेशन। फिर देखिए लिल, लाम पे बाउंस नहीं कीजिएगा, लिल काफिरीना, ठीक है? लिल काफिरीना, तो री आपका इंशाल्लाह या मदिया है। और फिर नुजुला, नुजुला, जब आप इसको रोकेंगे तो मद्दुल इवद बन जाएगी, मद्दुल इवद। आप एक जो लाम अलिफ लाम फतह तईन लन है ना, तो एक आप इसकी फतह को रिप्लेस कर दीजिए, तो फिर सिर्फ लाम अलिफ लाम फतह अलिफ सुकून ला रह जाता है।
تو پھر آپ ایسے ہی کرتے ہو، یہ مد العوض کہلاتی ہے۔ جب بھی فتح کی تنوین آ جائے، ناٹ کسرہ ناٹ ضمہ، تو آپ اس کو اسی طرح روکتے ہیں، الف مدیہ کی طرح، نزولا، ٹھیک ہے۔ آگے دیکھیے قل حل، دونوں پہ لام کو باؤنس نہیں کیجیے گا، قل حل، ٹھیک ہے، نونبئکم، نونب با کو آپ نے ٹوائس کرنا ہے، نونبئکم، حمزہ کی دمہ کو واضح کیجیے گا، کھوم کاف کی دمہ واضح کرتے ہوئے میم ساکن کے بعد با آ رہا ہے، تو ادغام کے بجائے کیا ہو جائے گا، اخفا میم شفوی، اخفا میم شفوی، نونبئکم بالاخسرین، ٹھیک ہے، بل لام پہ آپ نے باؤنس نہیں کرنا، بیل ایسے کر کے، اخسرین، خا اخ، ٹھیک ہے، اخ س یعنی وسلنگ ساؤنڈ، ری آپ کا یا مدیہ، اور نون پہ واضح کیجیے گا، اعمالا ناٹ اعمالا، جھٹکا نہیں دیجیے گا، کیسے، حمزہ کی فتح واضح کیجیے، اعمالا، ٹھیک ہے، ما اور لا دونوں کو آپ نے 2 کاؤنٹ پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، یہ بھی مد العوض ہے۔ چلیے جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیک، تھوڑی سی اس کی تفسیر کو دیکھ لیتے ہیں تاکہ آپ کو تھوڑی سی آیات سمجھ آئے، جب آپ اس کو میمورائز کریں تو آپ کے ذہن میں ہو۔ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں افحسب الذین کفروا ان یتخذوا عبادی من دون اولیاء انا اعتدنا جہنم للکافرین نزلا، تو کیا جن لوگوں نے کفر کیا انہوں نے یہ گمان کیا ہے کہ وہ میرے سوا میرے بندوں کو کارساز بنا لیں گے، یقیناً ہم نے کافروں کے لیے جہنم کو بطوری میزبانی ایز اے ہاسپٹیلٹی کے طور پر تیار کر رکھا ہے۔ بہت سمپل سی آیات ہیں، بہت واضح ہے نا۔ تو کیا کہا جا رہا ہے، افحسب الذین کفروا ان یتخذوا عبادی من دون اولیاء، تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ کیا جن لوگوں نے کفر کیا انہوں نے یہ گمان کیا کہ وہ میرے سوا میرے بندوں کو کارساز بنا لیں گے۔ عبادی سے مراد کون ہے، فرشتے بھی ہو سکتے ہیں، مسیح علیہ السلام بھی ہو سکتے ہیں، عزیر علیہ السلام بھی ہو سکتے ہیں، اور نیک بندے جن کو لوگ مشکل کشا اور حاجت روا سمجھتے ہیں، سبحان اللہ، یہ سب ہو سکتے ہیں عبادی کے اندر۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں یہ مشرکین اور کافروں کے دعوے کہ انہوں نے بعض انبیاء کرام کو، بعض اولیاء اللہ کو اللہ کا شریک بنا دیا، وہ ان کی عبادت کرتے ہیں اور سمجھتے یہ ہیں کہ یہ اولیاء کرام ان کی مددگار، ان کے مددگار ہوں گے جو ان کو اللہ کے عذاب سے نجات دلائیں گے اور ثواب عطا کریں گے۔ حالانکہ آپ دیکھیے انہوں نے اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول سے کفر کیا ہے، سبحان اللہ۔ اسی مضمون کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سورہ سبا کے اندر بھی منشن کیا ہے، وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا ثُمَّ يَقُولُ لِلْمَلَائِكَةِ أَهَؤُلَاءِ إِيَّاكُمْ كَانُوا يَعْبُدُونَ قَالُوا سُبْحَانَكَ أَنْتَ وَلِيُّنَا مِن دُونِهِمْ بَلْ كَانُوا يَعْبُدُونَ الْجِنَّ أَكْثَرُهُمْ بِهِمْ مُؤْمِنُونَ، اور جس دن وہ تمام انسانوں کو جمع کرے گا، پھر وہ فرشتوں سے کہے گا کیا یہ لوگ تمہاری ہی عبادت کرتے تھے؟ وہ کہیں گے پاک ہے تیری ذات، ان کی بجائے آپ ہی ہمارے دوست ہیں، بلکہ وہ تو جنوں کی عبادت کرتے تھے اور ان کے اکثر انہی پر ایمان لانے والے تھے۔ انسانوں کا حال دیکھیے، پیدا اللہ تعالیٰ کرتا ہے لیکن اللہ کے ساتھ کفر کے اللہ کو ہی نہیں مانتے۔ اسی طرح دیکھیے سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 56 میں آتا ہے، قُلِ ادْعُوا الَّذِينَ زَعَمْتُم مِّن دُونِهِ فَلَا يَمْلِكُونَ كَشْفَ الضُّرِّ عَنكُمْ وَلَا تَحْوِيلًا، آپ کہہ دے جنہیں تم اللہ کے سوا کچھ سمجھتے ہو انہیں پکارو، دیکھو نہ وہ تم سے تکلیف دور کرنے کا اختیار رکھتے ہیں اور نہ ہی بدلنے کا، اس تکلیف کو دور کرنے کا، نہ ہی اس کو بدلنے کا۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورۃ الزخرف میں آیت نمبر 86، وَلَا يَمْلِكُ الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِهِ الشَّفَاعَةَ إِلَّا مَنْ شَهِدَ بِالْحَقِّ وَهُمْ يَعْلَمُونَ، اور اس کے سوا جن کو یہ لوگ پکارتے وہ کسی سفارش کا اختیار نہیں رکھتے مگر جو حق کے ساتھ گواہی دیں اور وہ علم بھی رکھتے ہوں، سبحان اللہ۔ دیکھیے ان تمام آیات جس میں اللہ تعالیٰ نے بتا دیا نا کہ جو کوئی اللہ کو چھوڑ کر کسی کو ولی مت بنائے گا، کسی کو مددگار بناتا ہے تاکہ وہ اس کی ہیلپ کریں اور اس سے موالات رکھیں، اور وہ ایکچولی وہ کیا ہیں، وہ گمراہ لوگ ہیں۔
उनकी जो उम्मीद है ना कि कल वो हमारी मदद करेंगे, वो पूरी नहीं हो सकती और ना वो अपने मकसद को पा सकते हैं। सुभान अल्लाह! अल्लाह को छोड़कर जो भी औलिया अंबिया को, अंबियाए कराम को, फरिश्तों को, मसीह अलैहिस्सलाम को, उज़ैर अलैहिस्सलाम को मुश्किल कुशा, हाजत रवा समझेंगे, तो कल इनमें से कोई भी नहीं बचा सकेगा। अल्लाहू अकबर! असल बात ये कि अल्लाह को छोड़कर जिनकी लोग इबादत करते हैं ना, उनकी हिमायत करते हैं कि ये कल हमें बचा लेंगे, तो ऐसा कल कुछ नहीं होने वाला है। अल्लाह ताला ने ये समझा दिया कि गैर अल्लाह पर एतमाद करना दरअसल झूठ है, क्योंकि अल्लाह के सिवा दुनिया में किसी का कोई इख्तियार नहीं है। अल्लाह ताला ने ये भी समझाया है कि बचाने वाला सिर्फ़ अल्लाह ताला की ज़ात है, जिसकी हिमायत को वो जो काफ़िर हैं वो तो गुम कर बैठे हैं, यानी अल्लाह का साथ ही नहीं देते, ईमान ही नहीं लाते। इसीलिए फिर ऐसे लोगों के बारे में बता दिया, इन्ना अअतदना जहन्नम लिलकाफिरीना नुज़ुला, हमने काफ़िरों के लिए जहन्नम को बतौर मेज़बानी तैयार कर रखा है। अल्लाहू अकबर! इनकी जो ज़ियाफ़त होगी, इनकी जो हॉस्पिटैलिटी होगी, मेहमानी के लिए जहन्नुम तैयार की गई है। कितनी बदतरीन मतलब रहने की जगह है ना, क़यामगाह है, उनका मस्कन है। क्या बदतरीन जहन्नुम की इनकी हॉस्पिटैलिटी है ना, मुराद है कि इनकी मेहमानी है। कितने लोग हैं आप देखिए कि कहने का मकसद ये है कि कितने लोग हैं कि जो कि पता है सब कुछ कि अल्लाह ताला पर ही एतमाद करना, लेकिन इसके बावजूद कितने लोग हैं जो कि हज मतलब ऐसे लोगों के पास जाते हैं, कब्रों वालों के पास या मज़ारों में जाते हैं, मज़ारों के पास या इसी तरह किसी को अपनी मर्ज़ी से औलिया अल्लाह मान के जो वो कहते हैं उनकी बात मानते हैं। असल बात है कि मेरा और आपका जिस आयत से लेने का जो सबक है कि मैं और आप देखें दुनिया में जिन-जिन की लोग पूजा करते हैं, कल उनके कुछ काम नहीं आने वाले। असल सारा का सारा इख्तियार अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का है और अगर ये लोग आज नहीं मानेंगे और इन्हीं झूठे खुदाओं पर ईमान लाकर जिनको ये समझते हैं कि कल ये इनके काम आ जाएँगे, इनकी मदद करेंगे, तो ऐसा कल कुछ नहीं होने वाला है। अल्लाह ताला हम सबको बचाए। ऐसे लोगों के लिए क्या है, जहन्नम की मेज़बानी है, हमेशा की जहन्नम है। अल्लाह अल्लाह ताला हम सबको बचा ले। अल्लाहुम्मा इन्ना नऊज़ु बिका मिनन नार। अल्लाह ताला या आगे बताते हैं अल्हम्दुलिल्लाह उम्मे सलमा और सैयदा उम्मे सलमा, उम्मे हबीबा रदियल्लाहु अन्हुमा ने एक गिरजे का ज़िक्र किया। गिरजा होता है ना जैसे जहाँ इबादत खाने होते जैसे ना, जिसे उन्होंने हबशा में देखा था। इसमें तस्वीरें थी जिनका ज़िक्र उन्होंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी किया। तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उन लोगों में से जब कोई नेक आदमी फ़ौत हो जाता तो वो उसकी कब्र पर मस्जिद यानी इबादतगाह तामीर करते थे और उसमें ये तस्वीरें बनाते थे। क़यामत के दिन अल्लाह के यहाँ ये लोग मखलूक़ात में से बदतरीन होंगे। ऐसे ही तो इबादत शुरू होती है कि आप उनकी मोहब्बत में जिसे कहा जाए उनका स्टैच्यू बना लें और फिर उसको मतलब एक तरह से इबादत की जगह बना लें। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम सबको बचा ले और यही टॉपिक जिसे कहा जाए सूरह मरियम में भी आता है वत्तख़िज़ू मिन दूनिल्लाहि आलिहतन लियकूनू लहुम इज़्ज़ा कल्ला सयकफ़ुरूना बिइबादतिहिम व यकूनु अलैहिम ज़िद्दा। और उन्होंने अल्लाह ताला के सिवा माबूद बनाए ताकि वो उनके लिए बाइसे इज़्ज़त हो। अल्लाह ताला कह रहे हैं कल्ला, हरगिज़ नहीं, जल्दी वो उनकी इबादत का इनकार कर देंगे और उनके खिलाफ मद्दे मुकाबिल हो जाएँगे। हमने तो नहीं कहा था कि तुम हमारी इबादत करो, लेकिन आज भी देखिए ये हाल है। तो ऐसे लोगों का ठिकाना फिर जहन्नम है। इसीलिए अल्लाह ताला कह रहे हैं कुल हल नुनब्बिउकुम बिल अख़्सरीन अमाला। आप कहते हैं हम तुम्हें बताएँ जो लोग अपने अमाल में सबसे ज़्यादा बैंकरप्ट हैं, सबसे ज़्यादा लूज़र हैं, सबसे ज़्यादा खसारा पाने वाले हैं। अल्लाहू अकबर! अल्लाह ताला अपने नबी से कह रहे हैं कि लोगों से सवाल करके इनको तंबीह करें कि क्या मैं तुम्हें बताऊँ कौन लोग हैं अपने अमाल में सबसे ज़्यादा लूज़र, खसारा पाने वाले? मुसा बिन साद बिन अबी वक़ास ने बयान किया कि मैंने अपने वालिद साद बिन अबी वक़ास रज़ियल्लाहु अन्हु से आयत कुल हल नुनब्बिउकुम बिल अख़्सरीन अमाला के मुतल्लिक़ सवाल किया। इनसे कौन लोग मुराद है? क्या इनसे मुराद ख़वारिज मुराद है? उन्होंने कहा नहीं, इससे मुराद यहूद और नसारा हैं। यहूद ने कैसे
کیا کیا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تکذیب کی، اور نصارہ نے جنت کا انکار کیا اور کہا کہ اس میں کھانے پینے کی کوئی چیز نہیں ملے گی، اور خوارج وہ ہیں جنہوں نے اللہ کے عہد و میثاق کو توڑا۔ سیدنا سعد رضی اللہ عنہ انہیں فاسق کہا کرتے تھے۔ تو کہنے کا مقصد ہے انشاءاللہ اگلی آیات جب آپ پڑھیں گے تو آپ کو پتا چلے گا سب سے زیادہ جو بینک کرپٹ لوگ ہیں، سب سے زیادہ لوزر اعمال کے اعتبار سے کون ہے انشاءاللہ۔ بس اللہ تعالیٰ سے کو دعا مانگی کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان آیات جو بھی ہم آگے جا کے پڑھیں گے، اللہ نہ کرے ہم میں سے کوئی اس طرح کی کیٹیگری کے اندر فال کرے نا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کے لیے آسان کر دے۔ جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیک۔ چلے انشاءاللہ ہم موو آن ہو جائیں گے اپنی اپنی کیا کہتے ہیں اپنی گرامر کے سیشن کی طرف۔ امید ہے کہ آپ کی گرامر اچھی چل رہی ہوگی، ساتھ ساتھ پریکٹس بھی چل رہی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے آسان کر دے۔ مجھے ایک سیکنڈ جی سامنے کھل گیا۔ ہم نے کہاں تک گرامر کو دیکھا تھا؟ کسی کو یاد آ رہا ہے ہم نے کہاں تک دیکھا تھا؟ ہم مضارع کے، جی ہم آگے چلے گا، میرے خیال سے مضارع کی طرف چلیں گے نا۔ ایک سیکنڈ مجھے دیجیے۔ ہوں یہ اعراب ہم نے، ہاں یہاں سے مضارع کے تغیرات، جی الحمدللہ۔ تو ہم مضارع کے تغیرات کو دیکھ رہے تھے، اور اس میں ہم نے الحمدللہ جی اس کے اندر الحمدللہ ہم نے دیکھا تھا کہ کیسے جسے کہا جائے کہ جو مرفوع حالت ہوتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ مرفوع کے ساتھ ساتھ کیا ہوتی ہے؟ منصوب ہوتی ہے اور مجزوم۔ یعنی آپ کہہ لیجیے کہ ماضی کا جو اعراب ہے وہ مبنی ہے نا، مبنی پر اینڈنگ ہے۔ مراد ہے کہ آپ کو مبنی ملے گا، لیکن اگر آپ جسے کہا جائے کہ مضارع کے اعراب کو دیکھیں تو مضارع جو ہے مبنی پر اینڈنگ نہیں ہوتا نا، یعنی مبنی نہیں ہے بلکہ وہ معرب ہے، تینوں طرح کا اعراب کیچ کرتا ہے، تینوں طرح کا اعراب اس کے اوپر آتا ہے نا، یعنی وہ مرفوع بھی ہوتا ہے، منصوب بھی ہوتا ہے، اور تیسری کیٹیگری کیا ہے؟ مجرور کے بجائے مجزوم ہوتا ہے، مجرور کے بجائے کیا ہوتا ہے؟ مجزوم ہوتا ہے۔ تو الحمدللہ آپ اگر غور سے دیکھیں گے تو آپ کو ان کے اندر نظر آ رہا ہوگا الحمدللہ کہ مضارع جو مرفوع ہے وہ کیسے ہوگا؟ یفعل، یفعلان، یفعلون، تفعل، تفعلان، یفعلن، تفعل، تفعلان، تفعلون، تفعلین، تفعلان، تفعلن، افعل، نفعل۔ اب آپ دیکھ رہے ہیں نا کہ اس کے اندر دیکھیں مرفوع کی علامت کیا ہے؟ جب نون اعرابی، یعنی ہم نے اس کی 5 کیٹیگری کی تھی نا، سوری 3 کیٹیگری کی تھی نا۔ پہلی کیٹیگری میں 5 جسے کہا جائے ہمارے پاس صیغے تھے، یفعل، تفعل، تفعل، افعل، نفعل۔ یہ 5 صیغوں کے اندر مضارع میں مرفوع کے اندر لاسٹ لیٹر پر دمہ آنا مسٹ ہے، ٹھیک ہے، مرفوع میں کے اندر۔ لیکن اگر یہی منصوب ہوتا پہلی کیٹیگری، یفعل، تفعل، تفعل، افعل، نفعل، تو کیا ہو جاتا منصوب میں؟ یفعل، تفعل، تفعل، افعل، نفعل، ٹھیک ہے، پہلی کیٹیگری۔ سیکنڈ کیٹیگری ہوتی تو کیا آتا کہ آپ کو پتا، یعنی منصوب کے بعد تھرڈ کیٹیگری ہوتی تو کیا ہوتا؟ مجزوم ہو جاتا۔ تو یہی یفعل جو کہ حالت رفع ہے، مرفوع حالت ہے، یفعل کیا ہو جائے گا؟ یہ نصبی حالت ہے، اور اگر میں اس کو جزم دے دوں، لاسٹ لیٹر کو سکون دے دوں، تو کیا بن جائے گا؟ یفعل، تفعل، تفعل، افعل، نفعل۔ تو یہ 5 صیغوں کے اندر لاسٹ لیٹر پر جزم آ جائے گی۔ تو اس طرح سے آپ پورے فعل مضارع کے جو 14 صیغے ہیں ان کو آپ 3 بڑی کیٹیگری میں ڈیوائڈ کر دیتے ہیں۔ تو پہلی کیٹیگری جو میں نے آپ کو بتایا، یفعل، تفعل، تفعل، افعل، نفعل، یا یفعل، تفعل، تفعل، افعل، نفعل، یا پھر یفعل، تفعل، تفعل، افعل، نفعل، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ کو آسانی سے پتہ چل جائے گا کہ یہ حالت رفع ہے، مرفوع ہے، منصوب ہے یا مجزوم ہے۔ پہلی کیٹیگری کو پہچاننا کوئی مشکل نہیں ہے، بس اس سے پہلے لیٹرز آ جائیں گے فعل مضارع سے پہلے، جو کہ الحمدللہ وہ لیٹرز جب لگیں گے فعل مضارع سے پہلے تو اگر مجزوم والا لیٹر ہے تو مجزوم ہو جائے گا، اور اگر منصوب والا لیٹر ہے تو فعل مضارع منصوب ہو جائے گا۔
ٹھیک ہے، اس کے بعد اگر آپ غور سے دیکھیے الحمدللہ کہ دوسری کیٹیگری جو میں نے آپ کو بتایا تھا، ٹھیک ہے، یا فعلانی یا فعلون تفعلانی تفعلانی تفعلون تفعلین تفعلانی، تو ٹوٹل یہ 7، ٹھیک ہے، یہ 7 جو صیغے ہیں، یہ 7 صیغے ہیں، اس کے اندر اگر نون کی پریزنس ہے، ٹھیک ہے، یا فعلانی ہے یا فعلون ہے تفعلانی ہے تفعلانی ہے، ٹھیک ہے، تفعلون ہے تفعلین ہے تفعلانی، تو اس کا مطلب کیا ہے؟ نون کی نون کی جو پریزنٹ ہے وہ بتا رہا ہے کہ اس کی حالت ہے یہ مرفوع حالت ہے، لیکن اگر یہ اس کی نصبی اور جزمی حالت ہو تو پھر کیا ہوگا؟ نون ڈراپ ہو جائے گا، ٹھیک ہے، انشاءاللہ نیچے ابھی آپ کو اگزامپل اسکرول کریں گی تو نظر آئے گا، آپ دیکھیے گا کہ اس کے نیچے اگزامپل موجود ہے، یا فعلا نون ڈراپ ہو جائے گا، یا فعلو، جی شاباش کیجیے گا، لے کر آئیے اور لے کر آئیے، نیچے کریے جی، یا فعلا یا فعلا یا فعلا، ٹھیک ہے، آپ دیکھ رہے ہیں نا، یا فعلا یا فعلو تفعلا، ٹھیک ہے، اسی طرح تفعلا تفعلو تفعلی تفعلا، ٹھیک ہے، پتہ چل گیا کہ نون ڈراپ ہو گیا، یا تو اس کی یہ منصوب حالت ہے یا پھر جسے کہا جائے مجزوم حالت ہے، ڈپینڈ کرتا ہے اس سے پہلے حروف ناصبہ یعنی منصوب والے لیٹرز آ رہے ہیں یا حروف جازمہ یعنی جزم والے لیٹرز آ رہے ہیں، ٹھیک ہے، نیکسٹ پہ آ جائیے، تیسری جو کیٹیگری اگر آپ کو نظر آئے گی وہ ہے تیسری کیٹیگری، سیم اسی طرح دیکھیے مجزوم میں بھی کیا ہو جائے گا؟ سیم ہے نا، لیکن تیسری کیٹیگری یا فعلنا تفعلنا، یاد رکھیے، ہاں یاد رکھیے، یا فعلنا تفعلنا، یہ دونوں طرح سے یعنی تینوں طرح سے حالت رفع نصب جر یا جزم، سوری، حالت مرفوع منصوب اور مجزوم، تینوں حالتوں میں یاد رکھیے یا فعلنا تفعلنا رہے گا۔ ہم کیسے آئیڈینٹیفائی کریں گے کہ یہ کون سی ہے، مرفوع ہے، منصوب ہے یا مجزوم ہے؟ ٹیکسٹ بتائے گا۔ اگر اس سے پہلے یعنی ان سے پہلے اگر کوئی لیٹر نہیں آ رہا ناصبہ یا جازمہ تو پھر آپ کہیں گے کہ یہ مرفوع ہے، اگر جوازم لیٹر آ گئے تو آپ کہیں گے کہ یہ جزمی حالت ہے، اور اگر اس سے پہلے اس سے پہلے جو ہے وہ ناصبہ لیٹر آ گئے تو آپ کہیں گے کہ اس کی نصبی حالت ہے، ٹھیک ہے، نیکسٹ پیج پہ آ جائیے انشاءاللہ۔ اچھا، اب آپ کو گردان سمجھ آ گئی، ہوپ فلی کہ آپ نے ساتھ ساتھ بنائی ہوگی، آپ ساتھ ساتھ بنائیں گے تو اس کا فائدہ آپ کو اور زیادہ ہوگا۔ پھر آپ دیکھیے نواسب مدارے، اب آپ کو پتہ چل یہاں پہ کیا بات پتہ چلے گی؟ آپ کو یہ بات پتہ چلے گی وہ کون سے ایسے لیٹر ہیں جو فعل مضارع سے پہلے آتے ہیں اور فعل مضارع کو منصوب کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے، ان کو کہا جاتا ہے نواسب مضارع، ٹھیک ہے، نواسب مضارع، ایسے لیٹرز جو فعل مضارع سے پہلے آتے ہیں اور اس کو منسوب کر دیتے ہیں۔ کون کون سے لیٹرز ہیں یہ آپ کو پتا ہونا چاہیے، لن، ان، اذن، کئی، حتی، لی، ٹھیک ہے، یہ اگر الحمدللہ 1 2 3 4 5 6 یہ لیٹر آ جاتے ہیں تو یہ کیا کرتے ہیں؟ فعل مضارع کو منسوب کر دیتے ہیں، فعل مضارع کو منسوب کر دیتے ہیں، اسی لیے ان کو کیا کہا جاتا ہے؟ نواسب، جسے کہا جائے ناصب کی جمع ہے، ٹھیک ہے، تو آپ کہیں گے کہ یہ نواسب کا مطلب کیا؟ ایک سے زیادہ لیٹرز ہیں جو کہ فعل مضارع کو منسوب کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، اس کو نصب کا اعراب دے رہے ہیں، اور وہ کون کون سے لیٹرز ہیں؟ لن، ان، اذن، کئی، حتی، لی۔ لن کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ہرگز نہیں، ان کا مطلب کہ، اذن کا مطلب جب تو، کئی کا مطلب کیا ہے؟ تاکہ، اور حتی یہاں تک کہ، اور لی اس کا مطلب ہوتا ہے تاکہ، ٹھیک ہے نا، الحمدللہ۔ تو جیسے آپ کو اگزامپل دی جا رہی ہے، اب اگر لن لگ گیا یا فعلو سے کیا ہو گیا؟ لن یا فعلا، لن یا فعلا، اصل میں یہ کیا تھا؟ یا فعلو، یا فعلو، لیکن لن کی وجہ سے لن یا فعلا۔ اسی طرح دیکھیے اذن تفرحو، اب یہ تفرحون تھا نا، تم تو کہتے نا تب تو تم خوش ہو جاؤ گے، اذن تب، تفرحو تم سب خوش ہو جاؤ گے، ٹھیک ہے، تو تفرحون تھا لیکن اذن کی وجہ سے کیا ہوا؟ نون جو تھا نون اعرابی وہ ڈراپ ہو گیا، ٹھیک ہے، نیکسٹ میں نیچے لے کر آئے گا جی۔ اسی طرح دیکھیے امرتہ ان یذهب،
अमरतुहु मैंने हुक्म दिया उसे उसे अन के यज़हबा वो जाए, ठीक है ना? अब आप देखिए यज़हबु होना चाहिए था ना, ज़हबा यज़हबु, लेकिन यज़हबा क्यों हो रहा है? अन की वजह से यज़हबु से यज़हबा हो गया, ठीक है? तो क्या हुआ? अमरतुहु मैंने हुक्म दिया उसे अन की वजह से यज़हबु से बजाय यज़हबा हो गया। तो उम्मीद है कि ये बात समझ आ रही कि ये कैसे एक्ट करते हैं ना। नेक्स्ट पेज पे आइए इंशाल्लाह। हाँ, अब देखिए कुछ एग्जाम्पल आपको दी जा रही है। असल में क्या था? लन तनालूना था, ठीक है? लन तनालूना था, ठीक है? लेकिन क्या हुआ? क्या क्या हो गया? लन तनालू, लन की वजह से अभी आपने देखा ना कि लन क्या है? हरगिज नहीं। और लन जो है वो किस में से है? नवासिब मुदारे में से है। तो अब क्या हो गया? इसकी वजह से अल्हम्दुलिल्लाह, इसकी वजह से आपको समझ आ गया कि ये लन तनालू का मतलब है तनालूना था, लेकिन लन की वजह से नून ड्रॉप हो गया। तो आपको पता है कि ये लन है। लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू, हत्ता के बाद देखिए तुनफिकूना था, लेकिन क्या? हत्ता की वजह से तुनफिकू आ गया, हत्ता की वजह से तुनफिकू आ गया। क्यों? क्योंकि ये नवासिब मुदार है। तुम हरगिज नेकी को पहुंच नहीं सकोगे यहाँ तक कि तुम खर्च ना करो, ठीक है? इसी तरह देखिए इन्नल्लाह ला यस्तही अन यदरिबा, देखिए यदरिबा नॉट यदरिबू, यदरिबा अन की वजह से। और ये कौन सा है? ये जो है जिसे कहा जाए नवासिब मुदारे में से। इसी तरह देखिए कई नुसब्बिहा का कसीरा, नुसब्बिहू नहीं आ रहा, नुसब्बिहा है ना, सब्बहा युसब्बिहु से नुसब्बिहू होना चाहिए, लेकिन कई की वजह से कई नुसब्बिहा का कसीरा, है ना? तो आता है ना कुरान मजीद में, ताकि हम तेरी खूब पाकी बयान करें। मूसा अलैहिस्सलाम, आई थिंक सूरह शूरा है, या कौन सी सूरह है जिसमें क्या कहते हैं, मूसा अलैहिस्सलाम और उनके जो भाई थे दोनों, अल्हम्दुलिल्लाह फिरौन से मिलने के लिए जा रहे थे, तो वो यही कह रहे थे कि अल्लाह तू मेरे भाई को भेजे ताकि हम तेरी खूब तस्बीह करें। कहीं नुसब्बिहा का कसीरा ना, तो ताकि हम तेरी खूब पाकी बयान करें। इसी तरह देखिए वलन तरुदा अनकल यहूदा, अब यहाँ पे देखिए वलन तरुदा, ये अल्हम्दुलिल्लाह चूंकि अभी ये वाले जो लेटर्स हैं जिसके अंदर हुरूफ इल्लत आ जाता है, हमजा वाव या, तो फिर उसको थोड़ा सा हमको देखना पड़ता है। लेकिन आप देखिए तर दो, ठीक है ना, तो लन की वजह से ऐसा हो रहा है। ये वैसे मबनी टाइप का है, लेकिन इंशाल्लाह जब इसको खोलेंगे तो आपको समझ जाएगा। वलन वलन नसारा हत्ता तत्तबिआ, तत्तबिऊ नहीं हो रहा, तत्तबिआ हत्ता की वजह से। तो ये लेटर्स जब आते हैं तो इनका काम क्या होता है? ये नस्ब दे देते हैं। किसको नस्ब दे देते हैं? फेले मुदारे को। नेक्स्ट पे आ जाइए इंशाल्लाह। जी, जज़ाकल्लाह। हाँ, ली तकूना, इससे पहले वाला एक रह गया था, जज़ाकल्लाह। लियश्तरू बिही समनन कलीला, देखिए ली जो है, ली की वजह से यश्तरूना था, यश्तरू हो गया, नून ड्रॉप हो गया। क्यों? क्योंकि ली जो है वो नवासिब मुदारे में से, तो उसने नून का जो यश्तरूना को यश्तरू कर दिया, ठीक है, ताकि वो क्या करें? वो खरीदें, वो उसके बदले थोड़ी कीमत। इसी तरह देखिए ली तकूनु शुहदा अलन्नास, ताकि क्या हो जाओ? ताकि तुम हो जाओ गवाह अलन्नास, लोगों के खिलाफ गवाही देने वाले। तो ली की वजह से तकूनूना था, ठीक है, काना यकूनु तकूनु, तकूनूना जमा का सीगा था, लेकिन नून ड्रॉप हो गया ली की वजह से। शाबाश, नेक्स्ट पे आ जाइए जी। हाँ, अब आ जाइए जवाज़िम मदारे, ठीक है? आपको पता चल गया कि कौन से नवासिब मदारे हैं। आप बार-बार पढ़ेंगी कौन-कौन सा लन, अन, इज़न, हत्ता, ली, है ना? ये आपको करते-करते याद हो जाएगा, देखते-देखते याद हो जाएगा, ठीक है? सेम इसी तरह जवाज़िम मदारे। जवाज़िम मदारे क्या होंगे? ऐसे लेटर्स हैं जो फ़ेल मुदारे से पहले आएँगे तो उनको जज़्म दे देंगे, उनको मजज़ूम कर देंगे, ठीक है? कौन-कौन से लेटर हैं? इनकी आसानी के लिए आप लाम को याद कर लीजिए। लाम से अगर है ना शुरू, लम, लम्मा, ली, ला, ठीक है, खाली बाकी 2 लास्ट की शर्तियाँ हैं। तो जब ये आ जाएँगे ना लम,
لما، لی، لا، ٹھیک ہے. تو یہ بیسیکلی جوازے میں مدارے ہیں. جب یہ فعل مدارے سے پہلے یہ لیٹرز آ جائیں تو یہ فعل مدارے کو مجزوم کر دیں گے. ٹھیک ہے. لم ہرگز نہیں، لما ابھی تک نہیں، لی چاہیے کہ، لا لا لائے نہیں، نہیں چاہیے. ان شرطیہ کے طور پر آتا ہے اور من بھی شرطیہ کے طور پر آتا ہے. ان جو ہے وہ اگر ہے اور من جو ہے شرط کے ساتھ. یاد رکھیے جوابی شرط بھی مجزوم ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اور سیم اسی طرح امر کے ساتھ جواب امر بھی مجزوم ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اگر امر ہے، لائے امر ہے، تو اس کے ساتھ جو جواب امر ہے وہ بھی مجزوم ہوگا. جیسے ان تتولوا یستبدل قوما غیرکم. ٹھیک ہے. اگر تم نے منہ پھیرا تو وہ بدل دے گا تم لوگوں کو دوسرے سے. ان آیا ان تولوا، یہ شرطیہ ہے نا. تو دیکھیں شرطیہ کی وجہ سے کیا ہوا کہ اس کا اثر بھی یستبدل آ رہا ہے نا. تو اس پہ بھی اس کا سیم اثر آ رہا ہے. ٹھیک ہے. یعنی وہ بدل دے گا تم لوگوں کو کس سے؟ قومن غیرکم، دوسری قوم کے ساتھ. تو کہنے کا مقصد ہے، اس کو نیچے کیجیے گا تھوڑا، لم لما لی لام نہیں لاہی نہیں. اسی طرح دیکھیے فذکرونی اذکرکم، پس تم مجھے یاد رکھو میں تمہیں یاد رکھوں گا. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے نا. یہاں پہ بھی کیا کہا جائے، اگر تم نے مجھے یاد رکھا تو میں کیا کروں گا، تمہیں یاد رکھوں گا. فذکرونی، اذکر کہتے ہیں نا یاد کرنے کو. پس مجھے یاد کرو، کیا ہوگا؟ اذکرکم، میں تمہیں یاد رکھوں گا، میں تمہیں یاد رکھوں گا. ٹھیک ہے. نیکسٹ پہ آ جائیے. جی. جوازے میں مدارے لم، مدارے میں زوردار نفی یعنی معنی ماضی کے ساتھ مخصوص ہو جاتے ہیں. ٹھیک. جیسے آپ اس کو غور سے دیکھیے، مرادے کے کہنے کا مقصد ہے جب مدارے سے پہلے لم لگ جاتا ہے تو مدارے کے اندر زوردار نفی آ جاتی ہے. جیسے لم یفعل، اس نے کیا ہی نہیں، اس نے کیا ہی نہیں. اور معنی جو ہے وہ ماضی کے ساتھ خاص ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. اگر لم لگ جائے گا فعل مدارے سے پہلے تو یاد رکھیے کیا ہوگا، ایک تو کہ مدارے میں زوردار نفی ہوگی اور ساتھ ساتھ ماضی کے ساتھ اس کا میننگ خاص ہو جائے گا. جیسے ہم کہتے ہیں لم یفعل، اس نے کیا ہی نہیں. ٹھیک ہے. لما کے معنی کیا؟ ابھی تک نہیں کا مفہوم ہے. تو اس کا مطلب ہے لما یفعل، اس نے ابھی تک کیا ہی نہیں، اس نے ابھی تک کیا ہی نہیں. ٹھیک ہے. تو وہ کہنے کا مقصد ہے جب بھی لم یا لمبا لگے تو پھر معنی جو ہے وہ ماضی کے ساتھ خاص ہو جاتے ہیں، لیکن لم کے اندر زوردار نفی ہے اور لمبا کے اندر ابھی تک نہیں کا مفہوم آتا ہے. ٹھیک ہے. نیکسٹ پہ آ جائیے. وَلَمَّا يَدْخُلِ الْإِيمَانَ فِي قُلُوبِكُمْ، وَلَمَّا اور ابھی تک نہیں، يَدْخُلِ الْإِيمَانَ، ایمان داخل ہوا، ایمان کہ کہاں؟ فی قلوبکم، تمہارے دلوں میں. ٹھیک ہے. تو یہاں پہ دیکھیے اب آپ یہ نہیں کہہ رہے تھے کہ جسے کہا جائے داخل ہوتا ہے، داخل ہوا، داخل ہوا. لمحہ کے ساتھ کیا ہوا؟ لمحہ کے ساتھ جو اس کا معنی ہے، آپ حالانکہ آپ دیکھیے داخلہ یا دخلو. ٹھیک ہے. داخلہ یا دخلو سے، تو اگر آپ دیکھیں تو یہ تو مضارع ہے تو وہ داخل ہوتا ہے، یہ داخل ہوگا. لیکن دیکھیے داخل ہوا پاسٹ میں ہو گیا لمحہ کی وجہ سے، اور ساتھ ساتھ ابھی تک نہیں کا میننگ آ گیا، ابھی تک نہیں داخل ہوا ایمان تمہارے دلوں میں. ٹھیک ہے. نیکسٹ انشاءاللہ. ٹھیک ہے. اب اگزامپل دی جا رہی ہے لم ثم لم یرتابو، پھر کیا ہوگا؟ لم، وہ ہرگز شک میں نہیں پڑے. لم یرتابو، ہرگز نہیں شک میں پڑے. ٹھیک ہے. اب یہاں پہ غور سے دیکھیے پڑے ہے نا، یرتابو کو کہتے ہیں نا ریپ، شک میں پڑنا. ٹھیک ہے. شک میں. تو دیکھیے ماضی میں اس کا ٹرانسلیشن کیا جائے لیکن زوردار ہرگز کے ساتھ. ٹھیک ہے. زوردار نفی ہے. پھر لم، پھر یعنی ثم، پھر لم ہرگز نہیں، یرتابو وہ شک میں پڑے، وہ شک میں پڑے. ٹھیک ہے. وہ شک میں پڑے. اسی طرح دیکھیے قل لم تؤمنوا ولکن قولوا اسلمنا، قل کہہ دیجئے لم ہرگز نہیں، تم تؤمنو تم ایمان لائے، تؤمنو نہ تھا لیکن لم کی وجہ سے تؤمنو ہو گیا. تو کیا ہے؟ تم ایمان لائے. پاسٹ میں ٹرانسلیشن کر رہے لم کی وجہ سے. ٹھیک ہے. حالانکہ ہے مضارع. کہہ دیجئے تم ہرگز ایمان نہیں لائے، ولیکن بلکہ کیا کہو؟ قولو کہو، اسلمنا ہم اسلام لائے، ہم اسلام لائے. سبحان اللہ. پھر دیکھیے فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ،
پس لام جو ہے لام امر، پس چاہیے کہ کس کو؟ ان کو، تھرڈ پرسن کو۔ یہ یعبدون سے یعبدو کیوں ہو گیا؟ لام امر کی وجہ سے۔ پس چاہیے کہ انہیں کہ وہ عبادت کریں رب حاضل بیت، اس جسے کہا جائے گھر کے رب کی، اس گھر کے رب کی۔ تو اب آپ دیکھیے یعبدون تھا، فلیعبدون تھا، لیکن لام امر کی وجہ سے چاہیے کہ وہ عبادت کریں اس گھر کے رب کی، تو یہ یعبدو ہو گیا۔ اسی طرح دیکھیے قل لا تمنوا علی اسلامکم، قل کہہ دیجئے لا نہیں، کیا کرو؟ امنا یمنو، تمنو احسان جتانا، تم احسان جتاؤ علیہ مجھ پر، اسلامکم اپنے اسلام کے، میرا مراد ہے کہ مجھ پر اپنے اسلام لانے کا احسان نہ جتاؤ۔ تو دیکھیے آپ دیکھیے لا کی وجہ سے تمنونا سے تمنو ہو گیا، ٹھیک ہے، الحمدللہ۔ اسی طرح دیکھیے یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، لا نہیں ترفعونا تھا، لیکن لا کی وجہ سے کیا ہو گیا؟ ترفعو، مت بلند کرو، کس کو بلند نہ کرو؟ اصواتکم، اپنی آوازوں کو، اپنی آوازوں کو۔ تو کس کی وجہ سے ہوا؟ یہ لام الف جو لا ہے اس کی وجہ سے، یعنی روکا جا رہا ہے، ایک کام سے منع کیا جا رہا ہے۔ ایک لا ہوتا نا جو کہ نیگوشیٹ کرتا ہے، جیسے ہم کہتے ہیں میں آئی، میں نہیں آئی، لیکن ایک کام ہے کہ روکا جا رہا ہے، لا تشرک، ٹھیک ہے نا، لا تم شرک کرو، لا ترفع، نہ تم آواز کو بلند کرو۔ تو یہ جو لام ہے اس کو لام نہیں کہا جاتا ہے۔ وہ جو لام ہوتا تھا جو فعل مضارع سے جسے کہا جائے نیگیٹو کا میننگ پیدا کرنے کے لیے ہم لا لگاتے تھے، وہ لائے نفی تھا، اور یہ کیا ہے؟ لائے نہیں ہے، لائے نہیں ہے۔ لائے نہیں کا اثر کیا ہوتا ہے کہ یہ جب آتا ہے لام الف زبر لا، تو یہ فعل مضارع کو کیا کر دیتا ہے؟ نصبی حالت اور جزمی حالت میں لے کے چلا جاتا ہے۔ نون ڈراپ ہو جائے گا نا، نون کی پریزنس سے سیکنڈ گروپ میں پتہ چلتا ہے کہ نون اگر پریزنٹ ہے تو حالت رفع ہے، اور اگر نون پریزنٹ نہیں ہے تو یا تو جزمی ہے یا پھر اس کی نصبی حالت ہے، ڈپینڈنگ ہے تو اس سے پہلے کون سا لیٹر آیا، ٹھیک ہے، لا ترفع، لا ترفعو، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ انشاءاللہ آ جائیے، نیکسٹ سلائڈ پہ آئیے، ٹھیک ہے۔ آگے مزید مثالیں، وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتُلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا، ٹھیک ہے، سوری اقتتلوا، ٹھیک ہے، اقتتلوا، اس کو دیکھے گا۔ وَإِن طَائِفَتَانِ، اور اگر بتایا جا رہا ہے کہ اور اگر کیا؟ طائفتانی، دو گروہ، من المؤمنین، مسلمانوں میں سے، اقتتلوا، کیا ہو؟ لڑ پڑی، یعنی آپس میں کہتے ہیں اقتتلا یقتتلوا، آپس میں لڑنا، فاصلح، تو کیا کر دو؟ اصلاح کر دو، صلح کرا دو، کیا؟ بینہما، ان دونوں کے درمیان۔ تو اب آپ غور سے دیکھیے اقتتلوا، اقتتلوا، ٹھیک ہے نا، ان کی وجہ سے آ رہا ہے، ان کی وجہ سے، تو ان جو ہے شرطیہ ہیں، تو اس کا جوابی شرطیہ پہ بھی اثر آ رہا ہے۔ فاصلحوا، اصلحونا سے اصلحوا، اقتتلون سے اقتتلوا، ان کی وجہ سے ہے، ان کی وجہ سے ہے، ان کی وجہ سے جو کہ شرطیہ ہے، اس کا اثر جواب شرط پہ بھی آ رہا ہے کہ اصلحونا تھا تو اصلحو بن گیا۔ سیم اسی طرح وَإِن تُطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَكُمْ لَا يَلِتْكُمْ، لَا يَلِتْكُمْ من عَمَالِكُمْ شَيْئًا، اور اگر تم اطاعت کرو گی اللہ کے اور اس کے رسول کی تو لا یلتکم، نہیں وہ کمی کریں گے، نہیں وہ کچھ بھی جسے کہا جائے کم کیا جائے گا، من اعمالکم، تمہارے اعمال میں سے، شیئا، کچھ بھی نا۔ تو دیکھیں یلت ہے نا، یہ انشاءاللہ لیٹر آن آپ پڑھیں گے کیسے یہ ورڈ کیسے بنانا، تو یہ بیسیکلی اس کا اثر کیا؟ ان کا جوابی شرط پہ آ رہا ہے کہ اگر تم نے اطاعت کی تو تمہارا اس کی جزا کیا ہے؟ لا یلتکم، ٹھیک ہے، لا یلتکم، انشاءاللہ لیٹر آن پڑھیں گے کہ کیسے یہ بنا۔ پھر آپ دیکھیے فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ، ٹھیک ہے، اب یہ من بھی آپ کو بتایا تھا شرط کے طور پر آتا ہے، جو بھی عمل کرے گا ذرا برابر، تو اس کا جواب شرط کیا ہے؟ خیرًا یرا، یارا، یارا، آپ دیکھیے را، یارا، ٹھیک ہے،
यरा जो है फ़ेल मुदारे है, तो अगर आप गौर से देखें तो यरा इसकी कौन-सी हालत है? नज़र आ रही है ना? अल्हम्दुलिल्लाह असल में रा यरा से बनता है इंशाल्लाह, लेकिन इंशाल्लाह लेटर ऑन बताऊँगी कि जब इनके अंदर ऐसे लेटर्स आते हैं जो वीक लेटर्स हैं, इल्लत वाले लेटर्स हैं, वाव या तो कैसे ये एक्ट करते हैं। इसी तरह देखिए फ़इल्लम तफ़अलू वलन तफ़अलू फ़त्तक़ुन्नार। देखिए फ़इल्लम इनका असर देखिए इनके साथ लम भी आ रहा है, दोनों सुभान अल्लाह, दोनों साथ-साथ आ रहे हैं, इन भी आ रहा है, लम भी आ रहा है। फ़इल्लम तफ़अलू फिर अगर लम हरगिज़ नहीं तफ़अलू तुम कर सको, वलन और हरगिज़ नहीं तफ़अलू तुम कर सकोगे, फ़त्तक़ू तो क्या करो बचो आग से, अल्लती वो जो वक़ूदुहा उसका ईंधन क्या है, अन्नास लोग वल हिजारा पत्थर, उइद्दत लिल काफ़िरीन तैयार की गई है काफ़िरों के लिए। तो अगर आप गौर से देखिए लम की वजह से और लन दोनों में देखिए लम जो है याद रखिए लम और लन आप अगर गौर से देखें तो लम जो है बेसिकली नवासिब जवाज़े में मुदारिस है और लन जो है वो जवाज़े में मुदारिस है जवाज़े में मुदारिस है। तो जो भी असर है फत्तकू उस पे भी उसका असर हो रहा है कि अगर आपने ऐसा नहीं किया तो फिर क्या करो तो डरो अल्लाह से, ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह नेक्स्ट पे इंशाल्लाह लेकर आइएगा। जी, नेक्स्ट स्लाइड इंशाल्लाह। ठीक है, थोड़ा-सा फ़ेले अमर नहीं को देख लेते हैं कि कैसे बनाया जाता है ना। एक होता है फ़ेले नफ़ी, फ़ेले अमर नहीं होता और एक होता है नफ़ी, ठीक है? याद रखिए जिस फ़ेल में किसी काम के ना करने का हुक्म दिया जाए, उसको फ़ेले अमर नहीं कहा जाता। एक तो फ़ेले अमर है किसी काम को हुक्म दिया जाता है मैं आपसे कहती हूँ उक्तुब लिखो, हुँ? अगर मैं कहती हूँ आपसे कहती हूँ जैसे बजाए कि मैं आपसे कहूँ कि आप करें, मैं कहती हूँ ला कर देती हूँ और मैं करती हूँ ला तख्तुब, ना तुम सब लिखो, ठीक है? तो मना कर रही हूँ कि ना करो। जैसे अभी आपने देखा जैसे अभी आपने देखा मिसालों के अंदर कि ला की वजह से लास्ट लेटर पर क्या आ गया? अगर पहला ग्रुप है तो जिस्म, नेक्स्ट ग्रुप है तो उसके अंदर नून ड्रॉप हो रही है, ठीक है? तो याद रखिए फ़ेल अमर नहीं क्या है? किसी के काम से रोकने का हुक्म है। बनाने का तरीका क्या है? इसका बनाने का तरीका सिंपल है, लाई नहीं को लेकर आ जाइए। कौन-सा लाई नहीं है? लाम अलिफ ज़बर ला, ठीक है? तो अब क्या है? मुदारे लगा दीजिए और मुदारे मजज़ूम अल्हम्दुलिल्लाह हो जाएगा। तो ये इज़ इक्वल टू क्या बन जाएगा? फ़ेल अमर नहीं, किसी काम से रोका जा रहा है। जैसे देखिए लाई नहीं क्या है? ला और मुदारे क्या है? कतबा यक्तुबु से तक्तुबु। लेकिन जब आप बनाएँगे तो मेक श्योर कीजिएगा कि आपने जब लेना है तो जब भी हम अमर का सीगा बनाएँगे नहीं का, तो हाज़िर के सीगों को लेना है, सिर्फ़ हाज़िर के सीगों को लेना है, ठीक है? ला तक्तुब नहीं तुम लिखो, तुम मत लिखो, ठीक है? उक्तुब लिखो, ला तक्तुब तुम मत लिखो, ठीक है? तो किससे बनाएँगे? प्रिंसिपल क्या है? बनाने का तरीका क्या है? कि पहले शुरू में क्या बन जाएगा? लाए नहीं लाम अलफ ज़बर ला ठीक है प्लस फिर आप क्या होगा आप फ़ेल मुदारे लेकर आइए मजज़ूम हो जाएगा वो क्यों होगा आप उसमें हाजिर का सीगा लेंगे और फिर वो ला की वजह से मजज़ूम हो जाएगा ठीक है ला प्लस क्या हो जाएगा तक आप तकतुबू लिखेंगे लेकिन फिर जब ला के साथ इसको एंटर करेंगे इज इक्वल टू करेंगे तो ला तकतुब लिखेंगे तुम मत लिखो ठीक है ना उम्मीद है बात समझ आ गई होगी नेक्स्ट इंशाल्लाह कीजिएगा। जी। जी, अब ये थोड़ी-सी अगर इंशाल्लाह आपको फिर मैं लेटर ऑन सिखाऊँ ताकि आपके ज़हन में रहे। बहुत ही अहम और इंटरेस्टिंग एग्ज़ाम्पल है ताकि आप ज़रा बहुत एन्जॉय करें जब इंशाल्लाह आप अल्लाह के इज़्न से इसको देखें ना। तो एनी हाउ कहने का मकसद सिर्फ़ ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह जो भी आज हमने जो भी चीज़ें देखी उसको हम एक दफ़ा से वो कर लेते हैं। आज हमने हुरूफ़ नासिबा और जाज़िमा को देखा, नासिबा के कौन-कौन से लेटर हैं, जवाज़िम के कौन-कौन से लेटर्स हैं और उनकी एग्ज़ाम्पल देख ली ना, तो जो नवासिब के लेटर है लन, अन, इज़न, कई, हत्ता, ली, ठीक है? हत्ता, ली, ठीक है? इसी तरह जवाज़िम के लेटर लन और देखिए इसमें भी लन आ रहा है ना, तो लन तो नहीं है लेकिन लम है, लम्मा है, ठीक है? ली है, लामे अमर है, तो ये जो लामे नहीं है और जो इसके अलावा जो है इन है, मन है, वो सारे जिसे कहा जाए जवाज़िम मुदारे याद रखिए जब ये
کسی بھی فعل سے پہلے آئیں گے تو ان کا اثر کیا ہوگا کہ یہ مضارع کو اگر نواسب ہیں تو یہ نصب دے دیں گے، اور اگر جوازم ہیں تو وہ جزم دے دیں گے، ٹھیک ہے نا؟ الحمدللہ۔ تو بس آپ کو اتنی سی بات یاد رکھنی ہے۔ آپ کا ہوم ورک بس اتنا ہے سسٹر کہ آپ جب الحمدللہ اپنا جیسے لیسن تیار کر رہی ہیں، نہیں بھی کر رہی ہیں، تو اپنی ریسیٹیشن تو آپ ڈیلی بیسس پہ کرتی ہوں گے نا، تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ بس کوشش یہ کرنی ہے کہ جب آپ اپنی تیاری کریں، جیسے اپنا اپنا جو بھی ڈیلی بیسس کا جز ہوتا ہے اس کو کریں، تو میک شور کیجئے کہ سسٹر تھوڑی سی پریکٹس کر کے دیکھیں کہ آپ کو سمجھ آ رہا ہے، اور تھوڑا سا غور و فکر کیجئے کہ نواسب لیٹر آیا، جوازم آ رہا ہے، کیا آ رہا ہے نا، تو اس سے کیا ہوگا، آپ کو بڑا اچھا محسوس ہوگا نا، اور آپ کو خوشی ہوگی کہ مجھے سمجھ آ رہا ہے، ٹھیک ہے نا؟ الحمدللہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے اور میرے لیے آسان کر دے۔ چلیے تھوڑی سی آیات کو اگر آپ سامنے سے کھول دینا انشاءاللہ، تو پھر میں انشاءاللہ تھوڑا سا آپ کو دیکھ لیتی ہوں کہ ہاں، جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیک۔ تو یہاں سے انشاءاللہ تھوڑی سی آیات کو دیکھتے ہیں کہ ان آیات کے اندر ہمارے لیے کیا آیت نمبر دیکھیے 102، آپ بھی اپنے اپنے پاس سب انشاءاللہ کھول لیں 102 آیت سے انشاءاللہ، ٹھیک ہے؟ تو اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں انشاءاللہ، افحسب الذین سے جی، افحسب الذین کفروا ان یتخذوا عبادی من دونی اولیاء، ٹھیک ہے؟ افحسب، ٹھیک ہے؟ آج جو ہے استفہامیہ ہے، سوال کے لیے، ٹھیک ہے؟ کوشچننگ کے لیے ہے، کوشچنس کرتے ہیں نا اس کے لیے۔ اب کیا ہے، فا جو ہے یہ عطف کا ہے، ٹھیک ہے؟ حسیبہ یحسب، حسیبہ یحسب مصدر حسبانن آتا ہے، حسیبہ یحسب یہ مصدر اس کا حسبانن آتا ہے، تو اس کا مطلب یہ فعل ماضی ہے، ٹھیک ہے؟ ابھی آپ پڑھ چکے نا، آپ نے اگر فعل ماضی کو دیکھا ہوگا اور اس کی گردان بنائی ہوگی، حسیبہ حسیبہ حسیبو حسیبت، اسی طرح مضارع یحسب، ٹھیک ہے؟ مضارع یحسب گمان کرنا، گمان کر لیا۔ الذین کیا ہے، موصولہ ہے جو کہ جمع کے لیے آتا ہے، کفرو، کفرا کفرا کفرو، ماضی ہے، جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے نا، الحمدللہ۔ کفرا یکفرو، کفرن یا کفران اس کا مصدر آتا ہے نا، ٹھیک ہے نا؟ اچھا، اس کے بعد دیکھیے کفرو ان یتخذوا، آپ کی اگزامپل آ گئی، الحمدللہ۔ بھی آپ نے پڑھا نا، ان کا آپ نے اگزامپل دیکھا تھا، یتخذونا تھا یہ ایکچولی نا، یہاں پہ جو ورڈ تھا یہاں پہ کیا تھا، یہ یتخذونا تھا، لیکن ان کی وجہ سے یہ کیا ہو گیا، یتخذو، یتخذو ہو گیا، ٹھیک ہے؟ اور یتخذو فعل مضارع ہے، جمع مذکر غائب کا صیغہ، اتخذا، یتخذو، اتخاذن اس کا مصدر آتا ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے پکڑنا، بنانا، ٹھیک ہے؟ مراد ہے کہ وہ بنا لیں گے، بنائیں گے، ٹھیک ہے؟ وہ بنا لیں گے۔ عبادی، یہ بات جو ہے مضاف ہے، بندوں کے لیے آتا ہے، عبد کی جمع ہے، ٹھیک ہے؟ یا جو ہے یا متکلم ہے جو کہ مضاف ہے، میرے بندے، عبد جو ہے اس کا مصدر آتا ہے، عبد جو ہے اس کا واحد آتا ہے، سوری، ٹھیک ہے؟ واحد متکلم ہے، ٹھیک ہے؟ من دونی، من جو ہے آپ کو پتا ہے حرف جر ہے، ٹھیک ہے؟ من دونی جو ہے اس مضاف وہ اس مجرور ہے، اگین مضاف الیہ ہے، ٹھیک ہے؟ الحمدللہ۔ اولیاء، اولیاء جو ہے وہ ولی کی جمع ہے، ولی ان کی دوست اور ساتھی کے لیے آتا ہے، ٹھیک ہے؟ انا اعتدنا، انا، انا کا انا، یہ سارے حروف مشبہ بالفعل ہے، اور نا اس کا اسم ہے، انا کا اسم ہے، ٹھیک ہے؟ اور اس کی جو خبر ہے الحمدللہ، انا کا جو اسم، یہ بیسیکلی کافروں کے لیے نا تیار کیا، کیا تیار کیا ہے نا، یہ جہنمہ جو ہے وہ بیسیکلی جو ہے اس جملہ فعلیہ بن کر اس کی خبر آ رہی ہے، اعتدنا جہنم، تیار کیا جہنم کے لیے، جہنم کو نا کافروں کے لیے نہیں، کافر نزلہ، نزلہ ہوگی اس کی خبر، ٹھیک ہے نا؟ انشاءاللہ اس کی جو خبر ہوگی مہمانی، یہ اس کا بیسیکلی ایسا ہے کہ مہمانی کے تو نہیں، میرے خیال سے کافر جار مجرور ہو سکتی ہے، جار مجرور اس کی خبر ہوگی انشاءاللہ، ٹھیک ہے؟ جملہ فعلیہ بن کر، بلکہ پورا یہ جملہ فعلیہ ہے، اعتدنا، اعتد یعتدو، ٹھیک ہے؟ اعتد یعتدو، مصدر اعتادن آتا ہے، اس کا مطلب ہے تیار کیا ہے،
جہنم یہ بیسیکلی جہنم ہے، للکافرین یہ جار مجرور ہے، ٹھیک ہے، الحمدللہ، اور پھر نزولا یہ بیسیکلی اسم ہے انشاءاللہ لیٹر آن پھر آپ پڑھ چکے ہیں اسم کی مزید فردر اگر آپ اس کو کیٹیگرائز کریں گے تو پتہ چلے گا یہ کیا کلام کے اندر بن رہا ہے، ٹھیک ہے۔ چلیے جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیک، آپ نے اپنے ہوم ورک کو بھیجنا ہے اسی طرح جیسے آپ انشاءاللہ، میں نے آپ کو کہا کہ آپ جب آپ الحمدللہ جب اپنی ریسیٹیشن کریں گے بس آپ نے جو ان آیات کے اندر انڈر لائن کر کے اپنی پارے سے پینسل سے اس پکچر کھینچ کے بھیج دیں، ٹھیک ہے۔ جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیک، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين جزاك الله خير بارك الله فيك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته